ایمان کی حفاظت فرمائے اللہ آپ کے ایمان کی حفاظت فرمائے اللہ آپ کی آل و اولاد کو دین کا داعی بنائے اللہ آپ کے علاقے میں ایمان کی ہواوں کو عام فرمائے میرا اللہ آپ کو کوئی دکھ نہ پہنچے اللہ کرے کہ آپ کی دنیا بھی سکون والی بن جائے اور آپ کی آخرت بھی سکون والی بن جائے اللہ کرے آپ کے وہ بہت سے بچے جو یہاں اپنے وطن کو چھوڑ کر دیوبن کے اندر پڑھنے گئے ہیں اللہ کرے کہ وہ عالم بعمل بنے اللہ ان کے برکات سے پورے علاقے میں پورے عالم میں اللہ دین کو قرآن کو حدیث کو فقہ کو میرا اللہ عام فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کے یہاں آنے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹھنے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر ہر منٹ ہر ہر ساعت کو اللہ قیمتی بنائے میرے بھائیوں میں آپ حضرات کے درمیان آیا ہوں یہ میری روحانی اولاد ہیں حضرت مولانا ظہیر صاحب ہیں مفتی حبیب صاحب ہیں اور بھی میرے پیارے بچے آپ کے درمیان بیٹھے ہیں ادھر بیٹھے ہیں ان بچوں کیا تقاضا ہوا کہ حضرت آپ ہمارے علاقے میں تشریف لائیں علاقے میں لوگ آپ کی زیارت بھی کریں گے اور آپ سے دینی باتیں سن کر ان پر عمل کریں گے جو ہماری سب کی نجات کا ذریعہ بنے گا میں نے کہا کہ ٹھیک ہے بیٹا انشاءاللہ میں ترتیب بناؤں گا اور آؤں گا دو دن پہلے بخاری شریف کا دیوبند میں ڈارلوم زکریہ کے اندر ختم ہوا الحمدللہ وہاں میں نے آپ کے لیے آپ کے طلباء کے لیے آسام والوں کے لیے خاص طور سے میں نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر جھولی پھیلا کر دعا کی ہے اللہ اس دعا کو قبول فرمائیں اور میرا اللہ آپ تمام میرے بھائیوں کو جیسے یہاں ایمان کی نسبت پہ ہمیں آپ کو اللہ نے اکٹھا فرمایا اللہ ایسے ہی اپنے فضل و کرم سے کل میدان حشر میں اللہ اکٹھا فرما دے میرا اللہ میدان حشر میں پہلے وحلے میں پہلے وقت میں اللہ مجھے آپ کو سب کو ایک ساتھ اللہ اولا جنت الفردوس کا داخلہ عطا فرمائے آپ <تصفح> حضرات توجہ رکھیں گے میں باقاعدہ اپنی بات شروع کروں گا آپ غور سے سننا میں بہت تیز بھی بولنا جانتا ہوں لیکن بہت تیز نہیں بولوں گا کیونکہ آپ حضرات اردو بہت تیز نہیں سمجھ پائیں گے اس لیے میرے بھائیوں طلبہ کے درمیان میری جو بھی باتیں مقبول ہیں وہ اس کا ایک سبب یہ ہے میں سیدھی سادھی اردو اور بڑی آسان ٹھہر کر اردو طلبہ کو سمجھاتا ہوں بولتا ہوں اس لیے میرے بچے میرے طلبہ چاہے وہ بنگال کے ہیں چاہے وہ آسام کے ہیں چاہے وہ دوسرے علاقوں کے ہیں اللہ ان کو بات سمجھا دیتا ہے تو بھائیوں بیٹھ کر بہت تیز بات کرنا اور مخاطب کو سمجھ میں نہ آوے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا بہرحال میرا اللہ مجھے صحیح کہلوا دے اللہ آپ کو صحیح سننے کی توفیق دے اور پھر ہم سب کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين الى يوم الدين الحمد لله الذي خلق السماء بقدرته ودعا الارض بمشيته وخلق الخلائق بارادته وَاسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ كَمَا يَلِيقُ بِجَلَالِهِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي رَفَعَ السَّمَاءَ بِقُدْرَةٍ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي شَرَعَ لَنَا الْإِسْلَامَ وَأَحَلَّ حَلَالًا وَحَرَّمَ حَرَامًا وَجَعَلَهُ سَهْمًا سهلا واسعا ولم يجعل له ضيقا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وزرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لا ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وقال تعالى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك ولا عاقبة للتقوى وقال تعالى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني